السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے عزیز دوستو، آج کی عورت نے بھٹکنا پسند کیا تو اسے بھٹکا دیا گیا ہے۔ بغداد کے خلیفہ کو اپنے بیٹے کی شادی کرنی تھی، انہوں نے پورے شہر میں اعلان کروا دیا کہ جس گھر میں جوان لڑکی ہے اور قرآن کی حافظہ ہے وہ اپنے گھر کی کھڑکی میں رات کو ایک شمع روشن کر دے۔ اس رات پورے شہر کی کھڑکیوں میں شمع روشن تھی، ان کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا۔ اگلے دن اعلان کروایا کہ جس گھر میں موجود لڑکی حافظ قرآن ہونے کے ساتھ ساتھ موتا امام مالک کی بھی حافظہ ہے، وہ رات کو اپنے گھر کی کھڑکی میں شمع روشن کرے، اور اس رات بھی آدھے سے زیادہ شہر کی کھڑکیوں پہ شمع روشن تھی۔ کتنا حسین منظر ہوگا، ہر گھر میں کھڑکی پہ روشن شمع صرف روشنی کی نوید نہیں سنا رہی تھی بلکہ بتا رہی تھی کہ اس لام کا مستقبل بھی بہت روشن ہے، اور شمعیں اس بات کی نوید تھی کہ ایک بہترین نسل کو پروان چڑھانے کے لیے مناسب اور بہترین تعلیم دی جا چکی ہے۔ ان تمام جلنے والی روشنیوں کے لرستے شولوں میں ایک مضبوط اسلامی معاشرے کی جھلک نمایاں ہو رہی تھی۔ آج اگر ایسا اعلان کر دیا جائے تو بہت کم گھروں میں شمع روشن ہوں گی، اور اگر دوسرے اعلان والی شرط ساتھ رکھ دی جائے تو یقیناً پورا شہر ہی تاریک پڑا ہوگا۔ پتہ ہے ایسا کیوں ہوا ہے؟ کیونکہ آج ہمیں فضول اور بے بنیاد تعلیم کے چکروں میں پھنسا دیا گیا ہے، اور آج کی عورت کو مرد کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے خواب دکھا کر اسے حساب کتاب کے بھنور میں پھنسا دیا گیا ہے۔ آج کی عورت کو ایک مضبوط کردار کی حامل نسل کی تربیت اور ایک اسلامی معاشرے کی بنیاد میں اہم کردار ادا کرنے جیسے اہم مقاصد سے بھٹکا دیا گیا ہے۔ آج کی عورت کو ٹی وی پہ بیٹھ کے مارننگ شوز میں فضول عنوانات پہ مباحث اور فضول اور بے مقصد کاموں کی طرف اپنی ہی جیسی عورتوں کو راغب کرنے پر لگا دیا گیا ہے۔ آج کی عورت کو انعامی مقابلوں میں چھینا جھپٹی کر کے دو ٹکے کے تحفے حاصل کرنے پہ لگا دیا گیا ہے۔ آج کی عورت نے بھٹکنا پسند کیا تو اسے بھٹکا دیا گیا ہے۔ میری باتوں پہ غور کرنا دوستو، اور اگر اچھی لگے تو شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ لائک اور کمنٹ بھی کرتے جائیں، اور اس چینل پہ جو نئے حضرات تشریف لائے ہیں تو اگر ایسے اور ویڈیوز یا میسج سننا یا دیکھنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔